دعاء for day 25 of the holy month of Ramadan. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم اجعلني فيه محبا لأوليائك ومعاديا لأعدائك، مستنا بسنة خاتم أنبيائك، يا عاصم قلوب النبيين. O Allah, in this month, enlist me among those who love your friends and hate your enemies, following the way of your last prophet. O the guardian of the hearts of the prophets. اے معبود، اس ماہ میں مجھے اپنے دوستوں کا دوست قرار دے اور اپنے دشمنوں کا دشمن، نیز مجھے اپنے نبیوں کے خاتم کی سنت پر قائم رکھ، اے نبیوں کے دلوں کی نگہداری کرنے والے.